बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वही हुआ जो सबको यकीन था कि होगा। ब्रिगेडियर जस्टिस आमिर फारूक ने इमरान खान की जमानत की दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी है और केस खारिज करने की दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी है। साइफर केस में इमरान खान को सजा दिलवाने के लिए बिल्कुल वही स्टेप वाइज चला जा रहा है जैसे तोशाखाना केस में चला गया था। आमिर फारूक फैसला महफूज करता है, फिर जब तक अगली कार्रवाई नहीं शुरू हो जाती निचली अदालत में वो फैसला सुनाता नहीं है। जब फैसला सुनाता है नीचे कार्रवाई शुरू हो जाती है। अब आज जैसे 5 गवाहान पहुंचे हुए हैं साइफर केस में, यहां कार्रवाई चलना शुरू हो गई। जब केस इतना आगे बढ़ जाएगा सुप्रीम कोर्ट में जब तक कि रिटर्न ऑर्डर आएगा और अपील दायर होगी, इन्फेक्शियस हो चुकी होगी ऑलरेडी। तो ऐसे तरीके से सब कुछ मैनेज किया जा रहा है ब्रिगेडियर आमिर फारूक की तरफ से कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। नाज़रीन, बहुत सारे लोगों का कहना है, और ये क्योंकि कंफर्म नहीं है बात इसलिए मैं खुल के नहीं करता, कि जनाब वखरे टाइप के हैं और इनके वखरी हरकतों की वीडियोस मौजूद हैं, जिसकी वजह से इस हद तक नवाज शरीफ को इंसाफ देने पर तुले हुए हैं और इमरान खान को तुन के रखने पर तुले हुए हैं। इशारतन इतनी ही बात कर सकता हूँ। नाज़रीन, इमरान खान ने अपनी बहन को क्या बताया है, लंदन प्लान या कुछ और, ये ज़रा सुने। उन्होंने कहा कि लंदन में का प्लान नहीं है, लंदन का अग्रीमेंट था। फिर से सुन लें, उन्होंने कहा लंदन में अग्रीमेंट हुआ है और अब जो कुछ हो रहा है उस अग्रीमेंट के तहत हो रहा है और मेरे ख्याल में हमारे कोर्ट्स उस अग्रीमेंट के साथ दे रहे हैं। बाकी मैं आपको बता देता हूँ, इमरान खान ने कहा है कि ये जो हम लंदन प्लान कह रहे हैं असल में ये प्लान नहीं है बल्कि बाकायदा मुआहदा हुआ है और उसके बदले कुछ शराइत थी और ये सब कुछ इन राइटिंग है, दस्तखत हुए में है बाकायदा गवाहान की मौजूदगी में। बताया जो समझ आता है, अग्रीमेंट ऐसे ही होते हैं। अग्रीमेंट क्या है जो बताया है वो ये है कि इमरान खान को अव्वल तो इलेक्शन से पहले बाहर नहीं आने देना, बल्कि इमरान खान ने यहां तक बताया है कि इलेक्शन के बाद भी इमरान खान को बाहर नहीं आने देना। ये लंदन अग्रीमेंट का हिस्सा है और इसमें सबसे अहम किरदार जस्टिस ब्रिगेडियर आमिर फारूक साहब का है। वो जबरदस्त तरीके से सब कोर्ट्स को मैनेज कर रहे हैं कि निचली अदालतें उन्हीं के अंडर हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंडर हैं, सारी स्पेशल अदालतें हैं, लोअर अदालतें हैं, दहशतगर्दी की अदालतें हैं, सारी अदालतें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के नीचे हैं जो इमरान खान के केस सुन रही हैं। तो वो पहले वो केस सुनती हैं, ऊपर अपील आती है, वो दबा के बैठ जाते हैं, फैसला दबा के बैठ जाते हैं और दरख्वास्त की इन्फेक्शियस होने तक फैसला नहीं सुनाते। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट जाएंगे तो बेकार हो जाएगी, बेसूद हो जाएगी दरख्वास्त। ऐसे में इमरान खान की अपनी सफ़ों में कुछ लोग हैं जिनको खौफ पड़ा हुआ है, डर पड़ा हुआ है, या शायद वो अपने दिल की अच्छाई की वजह से कोशिश ये कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ इलेक्शन में हो, तहरीक इंसाफ को इलेक्शन लड़ने दिया जाए। और इसी सिलसिले में शायद डॉक्टर आरिफ अलवी भी, असद कैसर और अली मोहम्मद खान की तो आपने मुलाकात देख ही ली है फजलुर रहमान के साथ, और इन मुलाकातों से जो नतीजा ये हासिल करना चाहते हैं वो ये है कि कोई ऐसा ग्राउंड बन जाए कि तहरीक इंसाफ इलेक्शन में हिस्सा ले सके। हर किसी की ख्वाहिश होगी कि हमें हिस्सा लेने दिया जाए, हर बंदा सियासतदान जो है वो चाहता है कि ये ना हो कि मैं बाहर बैठा रहूं, मुझे बाहर ही कर दिया जाए। लेकिन एक है रेड लाइन, वो इमरान खान का नजरिया है। उसके ऊपर जाके अगर कोई ऐसी बात करेगा, कोई ऐसे मुज़ाकरात करेगा, तो जाहिर है कि वो कौम को भी कबूल नहीं होगा। और इमरान खान का जब तक इस पे वर्जन नहीं आ जाता, किसी मुलाकात के हवाले से या किसी बंदे की कोई भी बात बाहर निकल आए, बिलीव ना करें, क्योंकि फाइनल डिसीजन इमरान खान ने लेना है और नैरेटिव भी उन्होंने देना है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ वकला मिलते हैं या कुछ और लोग मिलते हैं, सियासी लोग। इमरान खान की अपनी बहनें जिन पे वो एतमाद करते हैं, जो हर मुश्किल में उनके साथ खड़ी होती हैं, वो भी मिलती हैं इमरान खान से। वो बाहर आके जो बताती हैं वो सबसे मोतबर होगा। ब्लड इज ऑलवेज थिकर देन वाटर, ये याद रखिएगा। ये खून के रिश्ते हैं और मेरा इमरान खान साहब को मशवरा है कि जब तक आप बाहर नहीं आते, और अगर ये वाकई आपको रिमूव कर देते हैं चेयरमैनशिप से पार्टी की, तो आप अपनी बहन को, और अलीमा खान शायद सबसे बेहतर कैंडिडेट होंगी, उनको आप पार्टी की चेयरमैनशिप दे दें एज अ केयर टेकर जैसे होता है। उनके दस्तखत से टिकट हों, वो आपसे मिलती भी हैं, आपसे एतमाद में आपको लेके और फिर टिकट दिए जाएंगे। और आपके लिए बेहतर भी ये है, आपको पता है कि ताकतवर हल्के किस एक चीज से बहुत डरते हैं, वो ये है कि भुट्टो को लटका देंगे तो पीछे बेनज़ीर है, बेनज़ीर को मार देंगे तो पीछे बिलावल है। ये तो इलादा बात है कि उनकी मकबूलियत खत्म हो गई,
یہی حال نواز شریف کا ہے کہ نواز شریف نہیں ہوگا تو مریم ہوگی، مریم نہیں ہوگا تو جنید ہوگا، جنید نہیں ہوگا تو شاید آگے اس کا اگر کوئی بچہ بھی ہو گیا تو وہ ہوں گے۔ ان چیزوں سے یہ ڈرتے ہیں، خوف کھاتے ہیں کہ ہم ان پورے خاندان کو کیسے ختم کریں گے، ان کی لیگیسی چلتی رہے گی۔ میرٹ بالکل درست ہے، جب حالات بالکل نارمل ہو جائیں، حالات بہتر ہو جائیں، سیاسی جماعت کو ایک ادارہ بننا چاہیے، اس میں آپ کے بعد نیچے سے قیادت اوپر آنی چاہیے۔ لیکن ان حالات میں جب آپ جیل میں ہیں، جب زور زبردستی کا ماحول ہے، بیسٹ آپ کی کوئی بہن جن پر آپ کو سب زیادہ اعتماد ہے، اور کمپیٹنس، یہ بڑی امپورٹنٹ، یہ نہیں میں کہہ رہا کمپیٹنس پہ آپ کمپرومائز کریں، کمپیٹنٹ بہن ہیں، ان کو آپ پارٹی کا بڑا عہدہ دے دیں۔ اس ٹائم ایکسکیوز بھی بیسٹ ہے کہ شاہ محمود قریشی وہ بھی جیل میں ہے، کیونکہ تو وائس چیئرمین بھی کیونکہ جگہ نہیں لے سکتا، تو آپ ان کو وائس چیئرمین بنا دیں، چلیں چیئرمین نہ بنائیں، اور پھر ان کے دستخطوں سے، کیونکہ وہ ہوں گی سب سے بڑے عہدے پر، پارٹی صدر بنایا جا سکتا ہے، چیئرمین بنایا جا سکتا ہے۔ دیکھیں نا، نون لیگ کے بھی تو پارٹی صدر راجہ ظفر اللہ کو بنا دیتے تھے، ہر چیز ان کے دستخطوں سے ہوتی تھی، یہ کیا جا سکتا ہے۔ تو ایسا کوئی کام کرنے سے پارٹی کو انٹیکٹ رکھنا، ووٹ بینک کو انٹیکٹ رکھنا، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ کچھ ایسے لوگ جو ٹروجن ہارسز ہیں، ان میں سے کسی پہ آپ نے اعتبار کر لیا، وہ جا کے ملاقاتیں گیٹ نمبر 4 سے کر رہا ہوا، پھر آپ کیا کریں گے؟ یہ امپورٹنٹ ہے۔ امید کرتا ہوں کہ کوئی عمران خان کا قریبی یہ دیکھ رہا ہے، اور جب ان سے ملاقات ہوگی تو یہ مشورہ ان کو دیا جائے گا۔ پیپلز پارٹی کی طرف سے اچانک جو بڑے اچھے اچھے بیان آ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے بغیر الیکشن قبول نہیں ہوں گے کسی کو بھی، اور اس طرح کے بیانات ہیں، ناظرین مجھے تو یہ واضح طور پہ صرف ایک ٹیکٹک لگتی ہے طاقتور حلقوں کو پریشرائز کرنے کی، کہ دیکھو اگر تم اتنا ہی نون لیگ کے آگے بچ جاؤ گے، آگے لیٹ جاؤ گے، اور ہمارا حصہ بھی ہمیں نہیں دو گے، تو پھر ہمارے پاس دوسرا آپشن تحریک انصاف کی سپورٹ کرنا ہے، اور اگر ہم نے ان کی حمایت کی تو ہماری سپورٹ بھی بڑھ جائے گی اور تحریک انصاف کی طاقت بھی بڑھ جائے گی۔ کیا آپ افورڈ کر سکتے ہیں کہ تحریک انصاف کی طاقت مزید بڑھ جائے؟ وہ اپنا حصہ لینے کے لیے یہ کر رہے ہیں، سو یہ نہ سمجھے کہ ان کے دل میں کوئی اچھائی پیدا ہو گئی ہے۔ اگر اتنی اچھائی پیدا ہوتی تو لطیف کھوسہ صاحب کو نہ نکالا جاتا، اعزاز احسن کے ساتھ جو سلوک کیا گیا وہ بھی نہ کیا جاتا، ان لوگوں کو ہاتھوں ہاتھ لیا جاتا، ان لوگوں سے مین فیصلے کروائے جاتے جو رائٹ سائڈ آف ہسٹری پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ لیکن ان کے ساتھ رویہ دیکھ لیں کہ پیپلز پارٹی کا کیا ہے۔ تو اس لیے یہ مفادات کی جنگ ہے، یہ اقتدار کی جنگ ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے لیے۔ صرف عمران خان ہے جس کے لیے یہ اقتدار کی جنگ نہیں ہے، وہ اپنی قوم کو آزاد اور خود مختار قوم بنانا چاہتا ہے۔ ابھی کچھ خبریں چل رہی ہیں، پتہ نہیں سیالکوٹ پہ کوئی حملہ ہو گیا ہے، تو ادھر بھارت نے حملہ کر دیا ہے۔ ذرا غور سے اور توجہ سے میری بات آپ نے سننی ہے۔ پوری دنیا میں ڈکٹیٹرز ہوں، طالع آزما مودی بھی ان میں سے ایک ہے، جب بھی پاپولیرٹی اس کی نیچے جانے لگتی ہے یا الیکشن آنے لگتے ہیں، وہ جنگ کا ماحول پیدا کرتا ہے۔ یہی کام نتن یاہو نے اسرائیل میں کیا، اس کی پاپولیرٹی بالکل زمین بوس تھی۔ ان کے بڑے مقاصد بھی ہیں، لیکن ایک یہ بھی مقصد ہے، وہ اقتدار سے چپکے رہنا بھی چاہتا ہے۔ حب الوطنی کا چورن پھر یہ لوگ خریدتے ہیں، بانٹتے ہیں، اور اقتدار پہ قابض رہتے ہیں۔ یہ بیک گراؤنڈ بتانا ضروری ہے۔ اور اس کے ساتھ ایک اور چیز، بھارت میں اس ٹائم کرکٹ ورلڈ کپ ہو رہا ہے، پوری دنیا کی نظریں اس ٹائم انڈیا پر ہیں کہ وہ ایک سیف کنٹری ہے، پرامن ملک ہے، کوئی جنگ کا خطرہ نہیں ہے، اور بھارت کرکٹ سے اتنا پیسہ کماتا ہے کہ آپ اپنی ایکسپورٹ سے بھی نہیں کماتے۔ اس ٹائم اربوں ڈالر بھارت کما رہا ہے، جوا ملا لیں اگر تو اربہ ارب ڈالر کی بات ہے یہاں پہ۔ بھارت کو اس ٹائم جنگ سوٹ ہی نہیں کرتی، وہ کیوں حملہ کرے گا آپ کے اوپر؟ اس لیے کوئی بھی ڈکٹیٹر کسی سائڈ آف دا بارڈر ہو، وہ اگر حب الوطنی کا چورن بیچ کے، کوئی جنگ شنگ کا ماحول بنا کے، اور پھر کوئی چورن ایسے بیچ کے کہ جی ہمارے پیچھے کھڑے ہو جائیں، ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائے، قوم ساتھ کھڑی ہو جائے، مت خریدیے گا۔ بھارت کو اس ٹائم جنگ کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اسپیشلی جب ہر طرف یہ ہے کہ ان کا غلام، ان کا ملازم نواز شریف تو وزیر اعظم بننے جا رہا ہے۔ خبریں تو یہی دی جا رہی ہیں نا، بھارت کو کیا تکلیف ہے بھائی؟ جب اپنا ملازم کسی ملک پہ قبضہ کر لے گا تو جنگ کر کے وہ ملک جیتنے کی کیا ضرورت ہے؟ اپنے ملازم سے سب کچھ کنٹرول کروائیں گے نا۔ ایٹمی نظام پہ سودا کروانا ہے، ملازم کر دے گا۔ پاکستان کو چین سے دور کرنا ہے، ملازم کر دے گا۔ اسرائیل تسلیم کرنا ہے، ملازم کر دے گا۔ مطلب جو کام کروانا ہے وہ ملازم خود ہی کر دے گا، جنگ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تو کسی صورت یہ چورن آپ نے نہیں خریدنا، یہ ہر طالع آزما کا آخری حربہ ہوتا ہے۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو بتاؤں گا کہ یہ جو آگاہی کی بات کر رہے ہیں نوجوانوں کی، یہ نوجوانوں کو کتنا چیونٹیاں سمجھتے ہیں۔ چیونٹیاں یہ خود ہیں، لیکن لوگوں کو اس طرح سمجھتے ہیں۔ اور آپ کو بتاؤں گا کہ کیوں عمران خان کا بیانیہ ہر روز تگڑا ہو رہا ہے، اور کیوں ہر روز یہ لوگ پاتال میں گرتے جا رہے ہیں عوام کی نظروں میں۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔